کوئی تیز دھار آلہ انسیزڈ ویپن جس طرح وہ استعمال ہوا ہے, اور اس کے علاوہ کوئی راڈ جس طرح سر میں پریس کیا, سر نہیں پریس ہو جاتا. کتنا عرصہ پہلے شوکت کے پاس آیا تھا, کتنا عرصہ کام کرتا رہا؟ یہ تقریباً 5-6 ماہ پہلے شوکت کے پاس آیا تھا یہاں. تو اس شخص کو سارا کچھ پتا تھا کہ یہ لوگ پیسے کہاں پہ رکھتے ہیں. اس نے جاتے اس کے سر پہ وار کیے, پھر اسے اوپر بلایا ہے, پھر نیچے دکان میں آئے ہیں. یہ لیپ ٹاپ اس کا تھا؟ اس کا تھا. تو یہ کیوں رکھا ہوا تھا پھر شوکت علی نے؟ شوکت علی نے نہیں رکھا سر, وہ ادھر ہی رہتا تھا. بیس سے 22,000 کے پیچھے تم نے بندہ قتل کر دیا. بس غلطی ہو جاتی ہے سر انسان سے. ایک تو وہاں سے 1.5 لاکھ روپے رقم دکان سے نکالی گئی تھی. جس جگہ وہ رقم رکھتا تھا مقتول بوری میں چھپا کے اندر, تو وہ یہ انڈیکیٹ کر رہا تھا کہ کوئی ایسا بندہ ہے جو اس چیز کو جانتا ہے. کوئی بھی کاروبار کرنے والا کسی شخص کو بھی اپنے پاس ملازم رکھے تو ضرور اس کے بارے میں جانچ پڑتال ضرور کرے کہ وہ شخص کہاں سے آیا, کیا کرتا تھا, کس مائنڈ سیٹ کا ہے. اس حوالے سے دیکھنا, اس حوالے سے تحقیق کرنا انتہائی ضروری ہے. دیکھیے پروگرام مجرم کون اتوار کی شام 6:05 پر صرف روہی پر.